بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. صبح بخیر. شان رمضان میں خوش آمدید. جہاں شہر رمضان میں باغ رمضان سجا ہوا ہے. آج 24 رمضان المبارک, 24ویں سحر, شان سحر. اور دیکھیے ماہ مبارک کتنی تیزی سے اپنے اختتام کی جانب بڑھ رہا ہے. آج کے اس نشریے کے بعد 5 یا 6 نشستیں ہو رہے ہیں ہماری شان سحر کی. دیٹ از اٹ. تو شان رمضان 2023 اپنے اختتام کی جانب بڑھ رہا ہے. لوگ مجھے وہ خفا ہو رہے ہوتے ہیں, میسج کر رہے ہیں کہ آپ یہ کیوں کہہ رہے ہیں, کس طرح کہہ رہے ہیں. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایسا ہو رہا ہے اصل میں. تو ظاہر ہے اپنے اختتام کی طرف جا رہا ہے, لیکن ظاہر ہے یہ ذکر وہ ہے کہ جس کا ذمہ لیا ہے خود خالق جہاں نے. ہم آج ہیں, کل یہاں نہ ہوں گے, مگر یہ محفل سجی رہے گی. اللہ تعالیٰ کا ذکر, اللہ تعالیٰ کے حبیب کا ذکر ہے, ایسے ہی سلسلہ چلتا رہے گا. جناب قاری بجور قاسمی صاحب تلاوت کلام پاک سے بزم کا آغاز کریں گے ان شاء اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء بعباده خبيرا بصيرا ولا تقتلوا أولادكم خشية نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة
عائشة وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما قد جعلنا لوليه فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف إنه كان منصورا شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے اگر ان سے یعنی حاجت مندوں رشتہ داروں مسکینوں اور مسافروں سے تمہیں کترانا ہو اس بنا پر کہ ابھی تم اللہ کی اس رحمت کو جس کے تم امیدواروں تلاش کر رہے ہو تو انہیں نرم جواب دو نہ تو اپنا ہاتھ گردن سے باندھ رکھو نہ اسے بالکل ہی کھلا چھوڑ دو کہ ملامت زدہ اور عاجز بن کر رہ جاؤ تیرا رب جس کے لیے چاہتا ہے رزق کشادہ کرتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے وہ اپنے بندوں کے حال سے باخبر ہے انہیں دیکھ رہا ہے اپنی اولاد کو افلاس کے اندیشے سے قتل نہ کرو ہم انہیں بھی رزق دیں گے اور تمہیں بھی در حقیقت ان کا قتل ایک بڑی خطا ہے زنا کے قریب نہ پھٹکو وہ بہت برا فعل ہے اور بڑا ہی برا رستہ ہے قتل نفس کا ارتکاب نہ کرو جسے اللہ نے حرام کیا ہے مگر حق کے ساتھ اور جو شخص مظلومانہ قتل کیا گیا ہو اس کے ولی کو ہم نے قصاص کے مطالبے کا حق عطا کیا ہے بس چاہیے کہ وہ قتل میں حد سے نہ گزرے اس کی مدد کی جائے صدق الله العظيم جزاک اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خیریت سے قاری صاحب ٹھیک ٹھاک الحمدللہ الحمدللہ جزاک اللہ جناب قاری بھائی قاسمی صاحب نے تلاوت کلام پاک سے آج کی اس بزم کا آغاز کیا سورہ بنی اسرائیل کی آیات ہیں منتخب آیات کچھ رہنما اصول بتائے گئے یہ سورہ بنی اسرائیل ہے جس میں واقعہ معراج معراج بھی 15ویں پارے کا جو آغاز ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی تو وہ بھی سورہ بنی اسرائیل کا ہی حصہ ہے تو اس میں اس ان آیات میں کچھ اصول بتائے گئے ایک تو کہ اگر حاجت مند رشتہ دار مسکین مسافر ہو تمہیں کترانا ہو اس بنا پر کہ ابھی تم اللہ کی اس رحمت کو جس کے تم امیدوار ہو تلاش کر رہے ہو تو انہیں نرم جواب دے دو فَقُلْ لَهُمْ قَوْلًا مَيْسُورًا کہا کہ اگر کسی بھی سبب کسی ضرورت مند کی اس انداز سے مدد کرنے کی انسان پوزیشن میں نہیں ہے کسی بھی اعتبار سے تو بھی کم سے کم انسان یہ ضرور کرے کہ ایک بہت اچھے انداز سے ایک نرم انداز سے ایک نرم سے ان کو جواب دے اور پھر کہا میانہ روی اعتدال دونوں ایکسٹریمز کو ڈسکریج کیا نہ تو اپنا ہاتھ گردن سے باندھ رکھو کہ بالکل انسان خرچ کرنے سے ہی انسان جو ہے وہ گریزاں ہو کچھ بھی نہ تو اپنا ہاتھ گردن سے باندھ رکھو نہ اسے بالکل ہی کھلا چھوڑ دو کہ ملامت زدہ اور عاجز بن کر رہ جائے تو دونوں ایکسٹریمز کو ڈسکریج کرتے ہوئے ایک میانہ روی کے راستے کو ریکمینڈ کیا تیرا رب جس کے لیے چاہتا ہے رزق کشادہ کرتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے اپنے بندوں کے حال سے باخبر ہے اور انہیں دیکھ رہا ہے پھر آگے کہا اپنی اولاد کو افلاس کے اندیشے سے قتل نہ کرو ہم انہیں بھی رزق دیں گے اور تمہیں بھی اب ظاہر ہے جو اصل تفسیر کا ہے وہ تو سارا علماء کا منصب بتائیں لیکن مختلف حوالوں سے چاہے وہ کہہ لیجیے کہ ابارشن یا اس حوالوں سے کوئی صورت حال ہو یا عام حوالوں سے بھی ظاہر اسلام نے سب نے ڈسکریج کیا ہے کہ انسان اپنی ابھی بھی اس طرح کے واقعات دیکھتے ہیں کہ غربت سے تنگ آ کر معاشی مسائل کی وجہ سے اپنی اولاد کے ساتھ انسان نے یہ کر دیا یہاں بڑے صاف الفاظ میں کہا کہ
اپنی اولاد کو افلاس کے اندیشے سے قتل نہ کرو، ہم انہیں بھی رزق دیں گے اور تمہیں بھی، در حقیقت ان کا قتل ایک بڑی خطا ہے۔ اور جو اگلی آیت اس میں ولا تقربوا الزنا، زنا کے قریب بھی نہ پھٹکو، یعنی قریب بھی نہ، ایوری تھنگ وچ لیڈس ٹو اٹ بیسکلی یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ بہت برا فعل ہے اور بڑا ہی برا راستہ ہے۔ بس ناظرین، ماہ مبارک کی آخری آخری راتیں ہیں، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو نہیں، مجھے اللہ تعالیٰ ہر اس احکام پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بڑے واضح الفاظ میں بتا دی ہیں، تاکہ نار جہنم سے نجات کیے جو ایام اور شبیں ہیں اس میں ہم فیض پا سکیں انشاءاللہ۔ ایک بریک کے بعد ہمارے نعت خواں حضرات ہمارے ساتھ ہوں گے۔